हाँ हुजूर, ये जो जमात अहमदिया के ख़िलाफ़ जलसे इजलासात और जुलूस वगैरह निकाले जाते हैं, उसमें अवामुन्नास को ज़्यादा इकट्ठा करने के लिए या उसकी खातिर और कुछ करने के लिए वो ये उभारते हैं कि अगर तुम इन महफ़िलों में आओगे तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रूह को तस्कीन पहुँचेगी और आपको वो क़यामत के दिन बहुत अच्छी तरह मिलेंगे। और नाउज़ बिल्लाह ये भी कहा जाता है अगर एक किसी अहमदी को शहीद करोगे तो उसका भी क़यामत के दिन हज़ूर आपको बहुत खुश होंगे आपसे। इसके बारे में आप प्लीज़ कोई रोशनी डालें। उनसे पूछें जो कहते हैं कि वो रोशनी डालें कि उनको किस तरह पता चला इस बात का। एक सिर्फ तरीका है हमारे पास पहचानने का जिसके मुताबिक हम यकीन से कह सकते हैं कि वो फैसला करेगा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुश होंगे या नाराज़ होंगे, और वो उसको कुरान की सनद हासिल है, अक़ल उस बात को तस्लीम करती है। हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर उस बात से खुश होंगे जिसका कुरान ने हुक्म दिया है और जिसका सुन्नत ने वजाहत से हमें बताया कि ये मतलब है इसका। उसके सिवा किसी बात से खुश नहीं हो सकते, क्योंकि आपकी रज़ा अल्लाह की रज़ा थी, आपकी नाराज़गी अल्लाह की नाराज़गी थी। ये तो बड़ी कतई बात है। इसलिए जो शख्स ये दावा करता है कि फ़लाँ काम करो उससे खुश होगे, उसका फ़र्ज़ है कि साबित करे कि सुन्नत यही थी, हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीक़ था, इस वजह से खुश होंगे। ये तो मानने वाली बात है। आपको किसी से प्यार हो, आप उस जैसा बनने की कोशिश करें, उसकी अताअत करें, वैसी अदाएँ बनाएं तो वो खुश होगा। अगर उसके दुश्मनों वाली अदाएँ बना लें फिर कैसे खुश होगा? हो सकता है फिर खुश नहीं। अब आप मुझे ये बताइए, ये इस झगड़े का फैसला इसी से कर लें। हाँ हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मजलिस में कभी अपने या खुदा के शदीद दुश्मनों को भी गंदी गालियाँ दी गई हैं? कभी कोई वाक़या हो, नापाक इल्ज़ाम लगाए गए हैं, इख्तबासात थोड़े थोड़े चुन कर उनके गलत मतालिब निकाल कर कत्ल के फतवे दिए गए हैं। एक मजलिस को हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निकाल के दिखाएं किसी हदीस से कि ये तज़किरे चल रहे थे कि अभी जो है खबीस का बच्चा, लानती, वो नापाक औलाद और ये और वो, और उसे कत्ल करो। जब तक वो खुद कत्ल करने नहीं आया उस वक्त तक उसके कत्ल की इजाज़त नहीं दी। आया कत्ल की नीयत से, और उस वक्त हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खुदा से इजाज़त पाकर अपने ग़ुलामों को इजाज़त दी, अब तो ये निकल आया है तुम्हें मारने के लिए और तुम्हारा पीछा करके आया है मदीने तक, अब इजाज़त है बेशक मारो। फिर खुदा की मर्ज़ी, उसके इरशाद, उसकी तकदीर के ताबे उसकी जान ली गई। लेकिन जिनको पकड़ा गया जिंदा उनको भी एहसान के साथ छोड़ दिया बाद में। उनके साथ भी हुस्न सलूक ऐसा फरमाया कि आदमी हैरान रह जाता है। एक मौके पर जब ये जंगे बदर के कैदी सतूनों से बंधे हुए थे तो हज़रत अब्बास भी उस वक्त तक अभी मुसलमान नहीं हुए थे, वो भी आपके चचा थे, उनको भी मस्जिद की सतूनों से और कोई जगह नहीं थी, कैद खाना मस्जिद ही थी। अब ज़िम्नन ये भी पता चल जाता है कि मस्जिद में आने से, उन काफरों और मुशरिकों के आने से मस्जिद नबी नापाक नहीं हुई। लेकिन इनकी मस्जिदें जो आजकल के मौलवी हैं वो अहमदियों के जाने से नापाक हो जाती हैं, बल्कि अहमदी कत्ल करने के लायक हो जाता है जो मस्जिद में घुस जाए। मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मस्जिद सबसे बुलंद मस्जिद है, वहाँ मुशरिक बंधे हुए हैं और सतूनों के साथ वहाँ वही नमाजें हो रही हैं, वही इबादतें हो रही हैं, और ना उनकी इबादतें ख़राब हो रही हैं, ना उनका ज़िक्र इलाही गंदा हो रहा है। और ये अभी बात मुकम्मल नहीं होती, आगे सुनिए। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का उसवा, रात को आपको कराने की आवाज़ आई। हज़रत अब्बास की दर्दनाक आवाज़ थी, मालूम होता बहुत कस के बांध दिया था। अब बेचैन होकर बाहर निकले और कहा अब्बास की कराने की आवाज़ आ रही है। तो साहबा ने अर्ज़ किया या रसूलल्लाह आपके चचा हैं, आपको बहुत तकलीफ़ है, इजाज़त दें हम इनके बंदों को ढीला कर दें। आपने फरमाया नहीं, सबके बंदों को ढीला करो, जितने कैदी हैं उनको आराम दो, तब मुझे आराम आए।
ان کو پتہ نہیں تھا محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام، باوجود صحابہ ہونے کے یہ نہیں سمجھتے تھے کہ رشتے کا دکھ نہیں تھا، وہ تو سارے قیدیوں کی طرف نظر گئی تھی اور برداشت ہی نہیں کر سکتے تھے کہ ایک بھی قیدی دکھ میں ہو اور آپ آرام سے ہوں۔ اور تعلیم آپ کو کیا دی؟ یہ قیدی وہ ہیں جو مشرک ہیں، جو اناد میں حد سے بڑھ گئے ہیں، جو گالیاں دے رہے ہیں، حملے کر کے جانیں لینے کے لیے آئے، عزتیں لوٹنے کے لیے آئے ہیں، ان کا ذکر چل رہا ہے۔ اور قرآن کیا فرماتا ہے؟ وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَىٰ حُبِّهِ مِسْكِينًا وَيَتِيمًا وَأَسِيرًا، کہ یہ تو نفرتوں سے آتے ہیں تمہارے پاس تمہیں قتل کرنے کے لیے، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے غلاموں کو اس شان کی تربیت دی ہے کہ وہ محبت کے نتیجے میں ان قیدیوں کو کھانا کھلا رہے ہوتے ہیں۔ چنانچہ قیدی بہت سے مسلمان ہوئے جنہوں نے بعد میں بتایا کہ ہم پر تو صرف یہ تلوار کام کر گئی ہے کہ ہم قیدی تھے، ہمیں جن کے سپرد کیا گیا تھا وہ اپنے بچوں کو بھوکا رکھتے تھے اور ہمیں کھانا کھلاتے تھے، اچھی چیز ہمیں دیتے تھے اور بری چیز اپنے بچوں اور بیویوں کے لیے رکھتے تھے۔ یہ وہ اسوہ ہے جو مجھے نظر آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے اس سے، مجھے یقین ہے، اس لیے کہ میں اپنی طرف سے نہیں بنا رہا، اس لیے کہ میرے پاس سند ہے سنت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی، اس لیے کہ قرآن کی مہر لگی ہوئی ہے اس اسوے پر کہ یہ اچھا اسوہ ہے۔ یہ کون سی اسوے کی طرف بلا رہے ہیں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں گے؟ وہ مجلسیں تو نکال کے دکھائیں جو ان کی لگتی ہیں، نہایت گندی ناپاک گالیاں دی جاتی ہیں حضرت مسیح موعود علیہ السلام کو، آپ کے خلفاء کو، جماعت کے بزرگوں کو فاسق فاجر کہا جاتا ہے، نہایت بےہودہ غلیظ الزام لگائے جاتے ہیں اور کہتے ہیں کہ اس کو آ کے سنو گے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خوش ہوں۔ وہ کون سے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہیں جن کے یہاں ایسی مجلس کبھی لگی تھی؟ اگر لگی تھی تو دکھاؤ نکال کے، پھر میں مانوں گا کہ وہ خوش ہوں گے۔ پھر روکتے ہیں آپ کو یہاں آنے سے، کہتے ہیں ان سے نہ ملو، ان سے ملو گے تو تمہارا ایمان خطرے میں پڑ جائے گا، ان سے ملو گے تو تمہارے پاکیزگی کو نقصان پہنچ جائے گا۔ کہتے ہیں کہ نہیں؟ جی جاؤ گے تو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ناراض ہوں گے۔ محمد رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا اپنا اسوہ کیا تھا؟ آپ کو تو جو دشمن گالیاں دیتا تھا، پتھر مارتا تھا، بے عزتی کرتا تھا، خاک سر میں اڈیلتا تھا، اس کے گھر بھی پہنچتے تھے اور اسے بھی پیغام پہنچاتے تھے۔ اپنے ماننے والوں کو کبھی آپ نے کسی بستی سے جانے سے نہیں روکا۔ جب باقی بستیوں نے اپنے دروازے آپ پر بند کیے ہیں تو آپ طائف گئے اور طائف کی سنگلاخ بستی کو جا کر پیغام دیا، اور اس وجہ سے کہ باقی بستیوں نے دروازے بند کر دیے ہیں، شاید یہاں خدا کا کوئی سعید فطرت بندہ مجھے نظر آ جائے، میں اس کو پیغام پہنچا دوں۔ اور انہیں پتھر مار کے نعوذ باللہ آپ کو انتہائی تکلیف پہنچائی، لہو لہان کر دیا۔ جس حال میں آپ باہر نکلے ہیں آپ کو علم ہے، زخموں سے نڈھال خون بہ کے جوتی پہ چلا گیا تھا اور جوتیاں بھر گئی تھی پھسلن سے، خون اپنے خون کی پھسلن سے، اور روایت میں آتا ہے کہ آپ سے چلا نہیں جاتا تھا، پاؤں پھسل پھسل کے جوتی سے باہر نکل رہا تھا۔ ایک نخلستان پہ جا کے دیوار پر بیٹھ کے آپ نے نہایت دردناک دعا کی، یا خدا اس قوم کو کیا ہو گیا ہے۔ اس وقت خدا نے فرشتے نازل فرمائے کہ اگر تو چاہتا ہو تو یہ دو پہاڑ ہیں، ان کو ان بستیوں پر میں اس طرح ملا دوں گا، یا خدا ملا دے گا۔ فرشتوں نے کہا کہ اس کا نشان مٹ جائے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ دعا نہیں مانگی، اپنے ہدایت کی دعا مانگی، رحم کی دعا مانگی ان لوگوں کے لیے۔ یہ اسوہ ہے، اگر کوئی ایسا کرتا ہے تو اس سے خوش ہوں گے۔ اگر یہ اسوہ ان علماء کا اسوہ ہوتا تو ان کو کہتے کہ احمدی اگر تمہیں پتھر بھی ماریں، تم پر ظلم بھی کریں، تب بھی جاؤ ان کے پاس، ان کو کہو کہ تم غلطی پر ہو، آؤ ہم صحیح راستے کی طرف تمہیں بلاتے ہیں۔ یہ مجھے یقین ہے اگر اس نیت سے وہ کرتے تو محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی روح خوش ہو جاتی، کیونکہ اسوہ آپ کا ہے۔ یہ طائف کا اسوہ پکڑ لیں اور یہ کہیں کہ احمدی آئے تو ان پر پتھر مارو، اور محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کریے، وہ کس سے سکتا ہے؟ اندھیرے کے بچے سے سورج تو خوش نہیں ہو سکتا۔ محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم تو سورج ہیں، سراج منیرہ قرآن فرما رہا ہے آپ کو۔ اس لیے اہل ظلمت کا اسوہ پکڑے، اسی کی تعلیم دیں، اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو خوش کر رہے ہوں۔ اتنی سی معمولی عقل کی بات بھی ان کو سمجھ نہیں آتی۔ جزاک اللہ حضور۔
تشریف لائیے. السلام علیکم جناب.